جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سیون کلاس نیوز، میں ہوں آپ کی ہوسٹ امشا. خبر شامل کرتے ہیں ہمارے انچارج نمائندگان سندھ خیر محمد وسان کی رپورٹ کے مطابق، خیرپور میر سین سے عبدالقدیر امیر جمعیت اسلامی سٹی خیرپور پی ایس 27 کوٹر جی کاغذات نامزدگی جمع کرا دی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں سیون کلاس نیوز ایچ ڈی.